अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। आज हमारी मुलाकात थी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के साथ। हम कुछ यूट्यूबर्स थे, तमाम लोग अपने अपने अहवाल शेयर करेंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ दो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे उस सारी मीटिंग के, वो आपके साथ शेयर करूंगा। जो इंतहाई दिलचस्प मीटिंग थी, जिसमें डॉक्टर अरसलान जो है वो वज़ीर-ए-आज़म की इस सारी चीज़ों को देख रहे हैं सोशल मीडिया के एतबार से, और फिर फिरदौस आशिक आवान साहिबा थी, वो भी वहाँ मौजूद थी। फैसल जावेद साहब वहाँ मौजूद थे। यूट्यूबर्स को बेसिकली आज बुलाया गया था, जिसमें मैं था, सदीक जान था, जमशेद अंसारी साहब थे, उमर इनाम था, मुगीस था, और टिक्का खान सानी साहब थे। एक दो और हमारे दोस्त थे, ARY वाले अब्दुल कादिर साहब थे, शबीर अब्बास साहब, और ये सब लोग जो बुनियादी तौर पे जिनको बुलाया गया। ज़ाहिर है हर दफ़ा इमरान खान साहब जो है वो एंकर्स को बुलाते हैं, तो आज उनकी तरफ से ये भी था कि ये इन चीज़ों को भी रिकग्नाइज़ किया गया, जो डिजिटल मीडिया के लोग हैं उनको भी बुलाया जाए, उनसे भी सुना जाए और उनका पर्सपेक्टिव भी लिया जाए। तो मेरे ख्याल में ये एक बड़ी डेवलपमेंट थी। सब लोग वहाँ मौजूद थे, बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू हुई वहाँ। लेकिन वहीं पे मैं बैठे बैठे ये सोच रहा था कि अब कुछ एंकर्स इसमें से भी जो है वो कीड़ा इस तरह से निकालेंगे कि इमरान खान ने जो है वो अपनी सोशल मीडिया टीम को हायर कर लिया और उसके साथ उनकी मुलाकात हुई। इस नीयत की और इस मिजाज के एंकर्स हमारे बरादरी में बखूबी पाए जाते हैं। तो कुछ एंकर्स को यकीनी तौर पे इससे परेशानी भी हुई होगी। ज़ाहिर है मैं हैरान कुन मेरे लिए ये बात थी कि इमरान खान साहब खुद इस बात को तस्लीम करते हैं कि बहुत सारे एंकर जो है वो झूठ बोलते हैं, और उन्होंने खुद हमें जो बातें बताई एंकर्स के हवाले से, वो हमारे लिए भी जो है वो नई बातें थी। दो जो दिलचस्प बातें थी उसका हवाला आपके सामने रखूंगा। मीडिया पे उन्होंने बात की कि मीडिया किस तरह से तबाह हुआ, किस तरह से जो मीडिया इंडस्ट्री थी अपने रूज पे गई और उसके बाद ये जवाल की तरफ गामजन है। फिल्म इंडस्ट्री पे उन्होंने बात की कि बहुत ज़्यादा जो गलत चीज़ें दिखाई जाती हैं, जो बॉलीवुड है वो अब उस तरह से उन चीज़ों को लेके आता है जो जिसको शायद दुनिया दिखाना तर्क कर चुकी है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी वो ये भी थी कि जो हमारा फैमिली सिस्टम है, हमारा ख़ानदानी निज़ाम है, जो हमारी रवायात हैं, हमारा सिकाफत है, हमारा मज़हब है, तमद्दुन है, इन सारी चीज़ों को जो है वो तकलीफ पहुंचती है, नुकसान पहुंचता है, गज़न पहुंचता है उस ऐसी प्रोडक्शन से जो हमारी तहजीब से मुतसादिम है, हमारी इखलाकियात से मुतसादिम है। लेकिन वो उस पर उन्होंने बात की, और शायद यही वजह थी कि उन्होंने एक ड्रामा जो सीरियल अभी जिसको ऑनर करने जा रहे हैं, ये भी उसी सिलसिले की एक जो है वो एक कड़ी है कि लोगों को पता चले कि हमारी सकाफत के हम किस तहजीब के नुमाइंदा लोग हैं, और हमारी तारीख़ क्या है, हमारे कांधे पे जो तारीख़ है उसका उसके जो नुमाया और उसके जो गालिब पहलू थे वो कौन कौन से थे, जिससे आज हमें रोशनास होने की ज़रूरत है, हमें उसका शऊर हासिल करने की ज़रूरत है। तो एक वो जो ड्रामा शायद लॉन्च किया जा रहा है उसका भी एक उसका जो पस मंज़र है, और उसमें एक ये जो बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसके बाद खान साहब ने इस बात पे भी तफसीली गुफ्तगू फरमाई कि जो PTV था उसका एक वक्त था सिर्फ PTV होता था, और उसके बाद मुख्तलिफ मीडिया चैनल जो है वो लॉन्च हुए। कोरोना पे बात की उन्होंने कि कोरोना जो है वो एक इम्तिहान है, ये एक आजमाइश है, हमें सबको बेहसियत कौम इसके खिलाफ जो है वो इत्तेहाद करना होगा, हमें इस सारी कौम को इसके खिलाफ जो है वो इकट्ठा होना है और इससे नबर्द आजमा होना है। बड़ी और मुल्कों के हवाले दिए कि जो दूसरे ममालिक हैं वो इसमें तकरीबन फेल होते हुए नज़र आए। अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो इसमें कंट्रोल नहीं कर सकता। तो फिर उन्होंने इस बात की भी वजाहत की कि लॉकडाउन जो था वो एकदम हुआ और उसमें बहुत ज़्यादा जो कारोबार था वो बंद करना पड़ा। उसको उनका मकसद ये था कि शायद इसको इस तरह से किया जाता कि कारोबार चलता रहता, कुछ इस तरह से एक स्ट्रेटजी बनाई जाती कि कारोबार मुतासर ना होता, लोगों का रोज़गार चलता, रेडी वालों का भी रोज़गार चलता रहता। लेकिन इस बात को उन्होंने रियलाइज़ किया, और जब ये वो बात कर रहे थे तो उनके चेहरे पे जो दुख और परेशानी थी वो नज़र आ रही थी कि कितना गरीब तबके का उनको जो है वो एहसास है, और वो गरीब तबका कितना उनके दिल के करीब है। उस पर उन्होंने एहसास प्रोग्राम पे भी बात की कि किस तरह एहसास प्रोग्राम जो है वो आगे चल रहा है और कितना ज़्यादा उसमें पैसा जो है वो तकसीम किया गया। एक और बड़ी दिलचस्प बात हुई कि उन्होंने कहा कि जब सवाल एक पूछा गया कि कब तक आप ये देखते हैं कि इससे जो निकल जाएगी कौम कोरोना की इस वबा से, तो उन्होंने कहा जी कि अब कौम निकलने का हम कुछ नहीं कह सकते, ज़ाहिर है पूरी दुनिया इस पर परेशान है, लेकिन अब हम इसके साथ साथ एडजस्ट करना हमें सीखना चाहिए। पूरी दुनिया अब इसके साथ एडजस्ट करने के प्रोसेस पे गौर कर रही है। हम पाकिस्तान ने भी जो है वो ISI की मदद से, मुख्तलिफ एजेंसीज की मदद से ट्रेस एंड ट्रैक सिस्टम मुतारफ़ करवाया है। उसमें यह होगा कि जिस इलाके में अगर डिटेक्ट हो जाता है कि कोई कोरोना के पेशेंट्स हैं, उन इलाकों को लॉकडाउन किया जाएगा, उन इलाकों को जो है वो कॉर्डन ऑफ किया जाएगा। बाकी सारी जो रोज़मर्रा की जो रूटीन होगी वो चलती रहेगी। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी जिसमें तमाम जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, पाकिस्तान की जो डिफरेंट एजेंसीज हैं, वो सारी की सारी इसमें मिल के काम कर रही हैं।
ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ بھی ہوئی وہاں کہ ان جب سوال پوچھے گئے کہ آپ یہ بتائیں کہ ہمیں کچھ IMF کی طرف سے ریلیف ملا یا دیگر کسی ادارے نے فنڈ کیا پاکستان کو، تو انہوں نے اس بات پہ وضاحت کی کہ ابھی تک کوئی فنڈ پاکستان کو نہیں ملا، تاہم جو IMF نے قرضہ واپس لینا تھا پاکستان سے اس میں کچھ نرمی ضرور دکھائی گئی ہے۔ جو دو امپورٹنٹ واقعات تھے عمران خان صاحب کی اس پوری جو ڈسکشن تھی، جس کا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کو ادراک ہونا چاہیے کہ کیوں لوگ جو ہے وہ عمران خان کی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے کسی اتنی ایک بڑی ڈسکشن تھی، میرے خیال میں ایک طویل ڈسکشن تھی، اور تمام انفلوئنسر ہی لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہیں بھی یہ نہیں کہا کہ آپ ہمارا ساتھ دیں یا آپ ہماری گورنمنٹ کا ساتھ دیں، آپ ہماری پالیسیز کو ڈیفینڈ کریں۔ انہوں نے کہا کہ جب اللہ جو ہے وہ حق والوں کے ساتھ ہوتا ہے، آپ حق کی بات کریں۔ تو یہ ایک خود اعتمادی ہوتی ہے، اور یہ ایک اعتراف ہوتا ہے، اور یا اس کو آپ عرفان ذات کہہ سکتے ہیں کہ ایک شخص خود اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ آپ اگر حق کی بات کریں گے تو اللہ حق والوں کے ساتھ ہے، آپ سرخرو ہوں گے۔ اس پہ انہوں نے واقعہ سنایا بڑا انٹرسٹنگ، اور میرے خیال میں یہ شاید اس سے پہلے کہیں کوٹ نہیں ہوا کہ 2011 میں جب پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہوا، اس میں بے شمار لوگوں نے شرکت کی، اور وہ پاکستانی میڈیا کے لیے ایک آئی اوپنر کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کے بعد پھر ایک دوسرا بڑا جلسہ ہوا دسمبر میں PTI کا، اور اس میں بھی بہت زیادہ کراؤڈ آیا اور بہت زیادہ پذیرائی ملی پاکستان تحریک انصاف کو۔ اور اس کے بعد ہوا یہ کہ مجھے ایک چینل، عمران خان اپنا بتا رہے ہیں کہ ان کو کسی چینل کے CEO نے یہ بات بتائی کہ میرے چینل کے CEO نے بتایا مجھے کہ عمران خان صاحب آپ ہمارے چینل کی جو مالک ہیں اس تک یہ بات پہنچائیں کہ اینکرز کو براہ راست ان پہ اب جو ہے وہ پیسہ لگنا شروع ہو گیا ہے۔ اور یہ ایک بات تھی۔ پھر انہوں نے اس پہ پوری تفصیل بتائی کہ 2011 کے بعد آہستہ آہستہ جو ہے وہ میڈیا کرپٹ ہونا شروع ہوا، اینکرز کرپٹ ہونا شروع ہوئے۔ ظاہر ہے کسی بھی اینکر کو جب آپ پرسنل کیپیسٹی میں اس کی جیب گرم کرتے ہیں، اور یہ عمران خان صاحب خود یہ بات جانتے ہیں۔ یہ ایک بڑی دلچسپ پہلو تھا اس ساری ڈسکشن تک کہ جب آپ خود یہ جانتے ہیں کہ یہ میڈیا جو ہے وہ کرپٹ ہے، اور اب ظاہر ہے وہ وزیر اعظم ہے اور کوئی مشکل نہیں ہوتا، اگر وہ اس چیز کی تحقیق کرنا چاہیں تو وہ آسانی سے کر بھی سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے وہی بات ہے کہ یہ ایسا گند ہے جس میں کیچڑ اچھالنے سے جو ہے وہ زیادہ ہی غلاظت پھیلے گی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اینکرز نے بڑا پیسہ لیا، ہم اس کے آئی وٹنس ہیں، بڑی بڑی گاڑیوں اور بڑے بڑے پروٹوکول، شاید بڑے بڑے بزنس اتنی چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن ایک نارمل جاب کرنے والے لوگ جو ہے وہ اس کو افورڈ کر لیتے ہیں۔ اس میں بھی بات کی گئی، لوگوں کی جو یوٹیوبرز تھے ان کی طرف سے بھی یہ آراء دی گئی کہ یہ جو اینکرز ہیں یہ ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں اور یہ اپنے مرضی کے جو ہے وہ معنی اس سے اخذ کرتے ہیں، جو سٹوری ان کو رپورٹ کی جاتی ہے ڈیفرنٹ چینل سے یا ڈیفرنٹ رپورٹرز ان کو رپورٹ کرتے ہیں، اس میں سے یہ اپنی مرضی کا کانٹینٹ اخذ کر کے اس پہ پروگرام کرتے ہیں۔ اور خان صاحب نے اس پہ خود بھی کہا کہ میں نے بہت زیادہ اینکر جو تھے ان کا عروج اور زوال دیکھا۔ اور جو دوسری امپورٹنٹ بات تھی، انہوں نے اس پہ یہ کہا کہ یہ جو میڈیا مالکان ہیں یا کچھ اینکرز ہیں یہ جو یہ بات تصور کر لیتے ہیں کہ وہ کسی کو عزت اور ذلت دے سکتے ہیں، تو یہ ان کا دھوکہ ہے۔ عزت اور ذلت جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ عزت اور ذلت اللہ دیتا ہے، کوئی کسی کو عزت نہیں دے سکتا، کوئی کسی کو ذلیل نہیں کر سکتا۔ انہوں نے یہ کہا کہ جو یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی کو عزت دیں یا پیسے کی بنیاد پہ عزت حاصل کی جاتی ہے، تو عزت پیسے کی بنیاد پہ حاصل کی جاتی ہوتی تو شاید امیر لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ ان کے پاس پیسہ ہوتا، اور جو غریب لوگ ہیں وہ تو ہمیشہ ذلیل ہوتے رہتے۔ تو یہ جو تھی وہ نمایاں پہلو تھے اس ساری ڈسکشنز کے۔ لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جس طرح کی جو گفتگو عمران خان صاحب نے کی، خاص طور پہ یہ بھی انہوں نے یہ کہا کہ جو کرنٹ افیئرس کی جو پروگرام ہے اس میں کوئی کانٹینٹ نہیں ہوتا، اس میں قوم کو شاید جو لوگ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس میں کوئی ایک ہیلدی مکالمہ ہوتا ہے، اس میں اس کی کوئی جان نہیں ہے، ایک بیمانی گفتگو ہوتی ہے وہاں۔ اور پھر اس کا بھی انہوں نے اس پہ بھی روشنی ڈالی کہ 2008 کے بعد جو ہے وہ کچھ کرپٹ لوگ جو ہے وہ پولیٹکس میں آئے، اور کچھ لوگ اپنی کرپشن کو جو ہے وہ چھپانے کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ جو ساری کی ساری گفتگو کا میں نے آپ کو کچھ چند نکات بتائے، اس کے اگر میں اس کو سم اپ کروں تو میرے خیال میں جو عمران خان ہے اس وقت وہ ایک بڑے پر اعتماد انداز میں حکومتی زمام کار کو جو ہے وہ چلا رہے ہیں۔ ہمارے فوری بعد وہاں DGI SPR اور دیگر اہم لوگ تھے، ڈاکٹر ظفر مرزا، فردوس عاشق اعوان صاحبہ تو وہاں تھی، پھر جو دوسرے جنرل افضل ہیں، یہ سب ایک دوسری میٹنگ انہوں نے اس کو اٹینڈ کرنا تھا، اور وہ ہماری جب میٹنگ ختم ہوئی تو ظاہر خان صاحب ادھر چلے گئے۔ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، جتنے لوگ افواہیں دھرتے ہیں بناتے ہیں، افواہ ساز فیکٹریاں تو آپ کو پتہ ہے میڈیا کی صورت میں وہاں موجود ہوتی ہیں، سب کچھ نارمل چل رہا ہے، حکومت اپنے حوالے سے پورا اعتماد ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بیسٹ پرفارم کر رہے ہیں۔ ہماری دعا ہے تمام ان لوگوں کے لیے جو اس وقت اس وبا سے نبرد آزمائے، بحیثیت قوم رمضان آنے والا ہے، سب لوگوں سے اپیل بھی کی گئی کہ آپ لوگ جو ہے وہ جتنا احتیاط کریں گے، جتنا آپ محتاط رہیں گے، اتنا ہم اس وبا سے جو ہے وہ جلدی نکلنے میں کامیاب ہوں گے۔
جب لوگ بے احتیاطی کریں گے تو یقینی طور پہ پھر اس کے نتائج جو ہے وہ جس طرح پوری دنیا بھگت رہی ہے وہی ہو سکتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔